औरत बराए फरोख्त। वो शक्ल से एक शरीफ घर की बेटी लग रही थी। मैं पास गया तो मेरे करीब होकर बोली, चलोगे साहिब? मैंने पूछा, कितने पैसे लोगी? कहने लगी, आप कितने देंगे? मैंने इसकी नीली सी आंखों में झांक कर देखा तो वो बेबस सी थी। मैं बोला, आओ। वो डर रही थी। कहने लगी, कितने आदमी हो? मैंने कहा, डरो नहीं, मैं अकेले ही हूँ। वो खामोश बैठी रही, फिर कहने लगी, आप मुझे सिगरेट से अजियत तो नहीं दोगे ना? मैं मुस्कुराया और कहा, बिल्कुल नहीं। फिर इसने एक लंबी सांस भरी। आप मेरे साथ कोई जुल्म तो नहीं करेंगे ना? आप चाहें तो मुझे 500 कम दे देना, लेकिन मेरे साथ बुरा न करना प्लीज़। वो बहुत खूबसूरत थी। मासूमियत इसकी बातों से टपक रही थी। फिर भी खुदा जाने वो क्यों जिस्म बेचने पर मजबूर थी। वो नहीं जानती थी कि मैं कौन हूँ। मैंने पूछा, खाना खाया है? कहने लगी, नहीं। मैं होटल के सामने रुका। होटल वाला मुझे जानता था। इसने जल्दी से खाना पैक किया और मुझे दे दिया। मैं ऑफिस की तरफ चल दिया। चौकीदार ने दरवाज़ा खोला। रात के 11 बज रहे थे। सब अपना अपना काम कर रहे थे। वो मुसलसल मेरी तरफ देखे जा रही थी। मैंने खाना प्लेट में डाला और इसे कहा कि हाथ धो लो। वो कहने लगी, मैंने नहीं खाना। मैंने प्यार से कहा, डरो नहीं, कुछ नहीं होगा। वो हाथ धोकर आई, मेरे सामने कुर्सी पर बैठ गई और खाना खाने लगी। जब खाना खा लिया तो कुछ खाना बच गया। कहने लगी, ये मैं घर ले जा सकती हूँ? मैंने मुस्करा कर कहा कि बिल्कुल भी नहीं। वो चुप हो गई, बुर्का उतारने लगी। मैंने कहा, रुक जाइए, मेरे पास आकर बैठ जाएं। वो हैरान थी। मेरी आंखों में देखकर बोली, जल्दी से अपना काम करो और मुझे वापस छोड़ आएं। मैंने कहा, नहीं पूछूंगा। क्यों करती हो ऐसा? क्यों बेचती हो जिस्म? बस इतना कहूँगा, छोड़ सकती हो क्या ये सब? वो मेरे चेहरे की तरफ देखने लगी और कहा, आप पागल लग रहे हैं मुझे। मैंने इसकी आंखों में देखा। हाँ, मैं पागल हूँ। मुझे सब पागल ही समझते हैं। फिर वो कहने लगी, अगर कुछ करना नहीं है तो मुझे वापस छोड़ कर आओ। मैंने इसके सर पर हाथ रखा, फिर परस से 10,000 निकाले और इसके हाथ पे रखे। वो हैरान थी। कहने लगी, मैंने नहीं लेने। आप क्यों दे रहे हैं ये पैसे मुझे? मैंने इसके चेहरे पे एक थकन महसूस की थी। वो अपने आंसू छुपा के बैठी थी। बार बार कह रही थी, मुझे बस वापस छोड़ कर आओ। मुझे डर लग रहा है। मैंने इसे यकीन दिलाया, डरने की कोई बात नहीं है। फिर मैंने पूछा कि अच्छा बताओ कि बहुत दर्द दिया ना जिंदगी ने? यह सुनना था कि इसकी आंखें नम हो गईं, जैसे कोई क़यामत गिर गई हो। मैं समझ चुका था कि कोई बहुत बड़ा दर्द लिए ये घूम रही है। दरवाज़ा खोला, कांपती आवाज़ में बोली, मुझे छोड़ कर आओ वापस। मैंने इसे बैठने का कहा और बताया, मेरा नाम दिलावर खान फर्जी नाम है। डरो नहीं, खुद को महफूज समझो। इसे जब यकीन हो गया परेशानी वाली कोई बात नहीं तो बताने लगी कि शोहर मर गया है, 3 बेटियां हैं, ससुराल वालों ने घर से निकाल दिया और माँ बाप फौत हो चुके हैं, भाई कोई नहीं है। मामू के घर आई। मामू के बेटे ने मेरे साथ ज़बरदस्ती ज्यादती की। मैंने जब मामी को बताया तो सब ने मुझे गलत कहा और मुझे धक्के देकर घर से निकाल दिया। दूर के रिश्तेदार ने एक बुढ़े शख्स से मेरी शादी करवाई। इसके भी बच्चे थे। इसके बच्चों ने भी मुझे बहुत जलील किया। फिर वो शोहर भी फौत हो गया। बेटियों को लिए दर बदर भटकने लगी। न छत थी न रोटी। भूख और इफलास के हाथों मजबूर होकर सड़क पे खड़ी थी कि एक साहिब आए। कहने लगे, 1 घंटे का 5,000 दूंगा। ना चाहते हुए भी माँ की ममता हालात की सताई हुई। क्या करती? आखिर चल दी। अब हर रोज़ जिस्म बेचती हूँ। किराए का घर लिया है। बेटियों को अकेला छोड़ कर आती हूँ। क्या करूँ? बहुत दफ़ा सोचा कि खुदकुशी कर लूँ,
لیکن بیٹیوں کو دیکھ کر ہمت نہیں ہوتی۔ یہ باتیں کرتے ہوئے وہ رو رہی تھی۔ میں زمانے کی بے حسی محسوس کر رہا تھا۔ میں نے اس کے سر پہ ہاتھ رکھا اور کہا کہ تمہارا بھائی ہے، آج سے تم اپنی بیٹیوں کو لے آؤ اور آفس کے اوپر والے ایک روم میں رہو۔ وہ یقین نہیں کر پا رہی تھی۔ جب میں اس کے گھر پہنچا تو بیٹیاں سوئی ہوئی تھیں، بہت پیاری تھیں۔ بچوں کو گود میں اٹھایا تو دل کو سکون ملا۔ وہ مسلسل روئے جا رہی تھی۔ مجھے کہنے لگی، آپ فرشتے ہیں۔ آپ کون ہیں؟ میں اسے اپنے آفس لے آیا۔ وہ دعائیں دینے لگی، جولی اٹھا کر نہ جانے کتنی دعائیں دیتی رہی۔ میں نے اسے کہا، جا کر سو جائیے۔ میں اپنے آفس روم میں گیا۔ میرے سامنے سے وہ چہرہ گزرا جو ایک لڑکی اپنے شوہر سے جھگڑا کر رہی تھی اور اسے کہہ رہی تھی کہ مجھے طلاق دو، تم کو میری قدر ہی نہیں ہے۔ وہ اپنا گھر خود جلا رہی تھی اپنی بے وقوفی کی وجہ سے۔ وہ بیچاری کیا جانے زمانے کی تلخیاں کیا ہوتی ہیں، زمانے کا ڈسنا کیا ہوتا ہے۔ میں بتانا چاہتا تھا اپنا گھر جان بوجھ کر اجاڑنے والی لڑکیوں کو طلاقیں لینا آسان ہے، اس کے بعد جینا موت ہے۔ کبھی ساس کا رونا، کبھی نند کا سیاپا، کبھی جٹھانی سے لڑائی، یہ ہر گھر کی بات ہے۔ اس کا ہرگز مطلب طلاق لینا یا گھر اجاڑنا نہیں ہے۔ کم عمری میں ہی میرے سر کے بال سفید ہو گئے ہیں، ہزاروں آنکھوں کے آنسو دیکھ کر۔ اپنے گھروں کو آباد رکھو، خدا کی قسم ایک وقت آتا ہے کہ نہ بھائی حال پوچھتے ہیں، نہ سگی بہنیں، سب وقت کے ساتھ چہرے کے نقاب بدل لیتے ہیں۔ ہر جگہ ہر کسی کو تھامنے کے لیے کوئی بھی کھڑا نہیں ملے گا۔ ہاں، میری قلم شاید کسی کو بربادی سے پہلے بچا لے۔ ہم سفر کیسا بھی ہے، وہ تمہاری ڈھال ہے۔ شادی کے بعد سگے بھائی سے خرچہ لینا بھی بھیک مانگنے جیسا لگتا ہے۔ میری باتیں وہ عورت سمجھ سکتی ہے جس پہ ایسا کچھ گزرا ہے۔ ہم سفر جیسا بھی ہے، وہ تمہارا لباس ہے۔ یاد رکھنا، زمانے کے لیے تم صرف گوشت کا ایک ٹکڑا ہو۔ وہ زمانے گزرے، مدت ہوئی جب رشتوں کا پاس رکھا جاتا تھا۔ اب رشتوں سے کھیلا جا سکتا ہے، ہوس پوری کی جا سکتی ہے، پھر پھینک دیا جاتا ہے۔ ہاں، قسمت میں لکھا ہم بدل نہیں سکتے، لیکن قسمت خود لکھ بھی سکتے ہیں۔ صبر، برداشت اور جھک کر نہ جانے کتنی عورتیں صرف اس لیے گھر اجاڑ لیتی ہیں کہ اس کے شوہر اس کو ٹائم نہیں دیتا۔ ہاں، یہ شکوہ کرنا درست ہے، لیکن کیا گارنٹی ہے کہ اس کے بعد زندگی میں آنے والا اس سے بھی زیادہ برا ہو؟ صرف ایک زندگی ہے، اس کو پیار، محبت، سمجھداری کے ساتھ گزار لو۔ میں اس معاشرے کو معاشرہ نہیں کہتا، بلکہ بدبودار سماج کہتا ہوں۔ یہاں جگہ جگہ پہ لٹورے کھڑے ہیں، استوں کے، خواہشوں کے، برم کے، بھروسے کے، اعتبار کے۔ بس آخر پہ ایک بات کہوں گا، اگر تم کو پیٹ بھرنے کے لیے چار دیواری سے باہر نہیں جانا پڑ رہا، اگر تم کو جسم نہیں بیچنا پڑ رہا، اگر تمہارے سر پہ چادر ہے، اگر لوگ تمہارا سودا نہیں کرتے، اگر لوگ تم کو وحشیہ نہیں کہتے، اگر تمہارا دامن پاکیزہ ہے، اگر تم رات کو محفوظ پناہ گاہ میں سوتی ہو، تو نہ کرنا برباد اپنا آشیانہ، ورنہ روندی جاؤ گی، نوچ لی جاؤ گی۔ جو طلاق لیے بیٹھی ہیں، پوچھو ان سے، وہ سوچ رہی ہوتی ہیں، نہ جانے کتنے بچوں کے باپ کی ہم سفر بنوں گی، نہ جانے وہ کیسا سلوک کرے گا، اور پھر ساری زندگی یہ تانا سنتے گزر جاتی ہے کہ اتنی ہی اچھی ہوتی تو طلاق کیوں لیتی۔ خیر، وہ لڑکی الحمدللہ محفوظ ہے، لیکن وہ روتی ہے زمانے کی بے حسی پہ، اور جانتے ہو کسی عورت کی بربادی میں کہیں نہ کہیں مرد ہوتا ہے۔ محبت کر کے چھوڑنے والا دعوے دار ہو یا نکاح کر کے طلاق دینے والا بدبخت عورت، خدا کی قسم میرے معاشرے کی زنجیروں میں جکڑی ہوئی ایک قیدی ہے۔ کبھی باپ کی پگڑی پہ لٹ گئی، تو کبھی ساس کے زہر آلود لہجے پہ، کبھی شوہر کی انا پہ خاک ہو گئی، تو کبھی اولاد کی وجہ سے۔ مرد اگر سمجھ جائیں میری اس تحریر کو، تو شاید میرا معاشرہ بدل جائے۔ ہاں، کچھ عورتیں بازاری ہوتی ہیں، جن کو جتنی بھی عزت دے دو، وہ عزت کی چادر سے زیادہ بازار کی رونق بننا پسند کرتی ہیں۔ پھر ایسی بدبخت ایک بدبودار معاشرے کو جنم دیتی ہیں۔